अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज दिसंबर की 14 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:45 बज चुके हैं और मेरी नज़र में आज के दिन की सबसे बड़ी डेवलपमेंट सानिया डी चौक यानी सानिया 26 नवंबर यानी डी चौक मैसेकर से मुतालिक अदालत से आ रही है। ये इंतहाई अहम पेशरफ्त है क्योंकि मेरे अंदाजे के मुताबिक शायद ही पाकिस्तान की तारीख में यह हुआ हो कि वक्त के वज़ीर आज़म, वज़ीर दाखिला और इंतहाई अहम शख्सियात के खिलाफ FIR के हवाले से दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर की गई हो। यह दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर की गई है, इसके अंदर से क्या निकल सकता है, जज साहब कौन से हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसके ऊपर कितना सीरियस है, इसकी डिटेल्स क्या और डिटेल्स शेयर करूंगा। और फिर वही हुआ जिसका डर था। हम ये खदशा जाहिर कर रहे थे कि आप लिस्ट कंपाइल करें अपने मिसिंग पर्सनस की या शोधा की तो बड़े एहतियात से कीजिएगा। हो सकता है कि दूसरी तरफ से कुछ दिन बाद कुछ लोगों को मीडिया के ऊपर पेश करके कहा जाए कि नहीं, ये तो असल बंदा तो ये फिर रहा है, आप तो गलत बयानी कर रहे हैं। तो वही हुआ। कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तकरीबन कोई 18वें दिन एक फहरिस्त जारी की कि ये लोग मिसिंग हैं, कुछ शोधा हैं, कुछ जख्मी हैं, गन वूंड से जख्मी हैं और उनके ऊपर जो है वो जवाब मांगना चाहते हैं हुकूमत से। और आज टेलीविजन के ऊपर उन लोगों में से कुछ लोगों के इंटरव्यूज चलना शुरू हो गए कि हम तो जिंदा हैं, सलामत है, खामखा PTI ने हमारा नाम जो है लिस्ट के अंदर शामिल कर दिया है। अब इनमें इतनी भी अकल काम नहीं करती। क्या आपने क्रॉस वेरीफाई किया था कि ये बंदा जख्मी है या मिसिंग है या नहीं है, या आपको जैसे बनी बनाई लिस्ट मिली आपने वही आगे पेश कर दी? इससे सवाल आपसे बनता है कि आप कितना इसके ऊपर सीरियस है। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकरात से मना किया है तो उधर से गवर्नमेंट भी मना करना शुरू हो गई है। इसकी डिटेल्स क्या है वो डिटेल्स शेयर करूंगा। कुछ टाइगर्स को अदालत ने रिहा कर दिया है, डिस्चार्ज कर दिया है। 26 नवंबर वाक़े के बाद गिरफ्तारी हुई थी उनकी, उसकी डिटेल्स भी मैं शेयर करूंगा। इसलिए गुजारिश, वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का जो लिंक है हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। इसके अलावा मेरा ऑफिशियल इंस्टाग्राम हैंडल वो मैं लगा दिया करता हूँ, उसको जरूर मार्क कर लीजिएगा, उसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। कभी भी डायरेक्ट मैसेज करना हो तो आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। टॉप स्टोरी मेरी नज़र में सानिया डी चौक के ऊपर इंतहाई अहम पेशरफ्त है, वो मैं शेयर करता हूं। लेकिन उससे पहले एक गुजारिश, आप लोग मुझसे सवाल करते हैं भाई आपके पास ये अमेरिका से ये इतनी बड़ी बड़ी खबरें, और नीचे कमेंट करते हैं कि कहीं ये फेक। देखें, 2-3 चीज़ें याद रखिएगा। हम बड़े क्रेडिबिलिटी के साथ अपने सोर्सेज से राब्ते में होते हैं, हम उनसे इंफॉर्मेशन लेते हैं। इस तरह हो कि फिर तो हम हर आधे घंटे के बाद आपको गलत खबर देते रहें और व्लॉग करते रहें और व्यूज़ लेते रहें, ऐसा कुछ नहीं है। उसके ऊपर बड़ा टाइम लगता है, इसीलिए मैं पहले बता दिया करता हूं कि मैं इसके ऊपर लगा हुआ हूं। और कुछ थोड़ी सी भी इंफॉर्मेशन होती है, कोई अच्छी खबर होती है, वो आप तक शेयर करता हूं। ये ज़हन में ज़रूर रखिएगा कि आपको जब अच्छी खबर ना मिले तो आप रोना रोते हैं, जब मिल जाए तो नीचे कुछ और कमेंट करते हैं। तो इसलिए थोड़ा ख्याल क्या करें, क्योंकि इतने व्यूज़ से हमारा क्या ही बन जाना है भाई, ठीक है? दुआ में याद रखा करें बस। टॉप स्टोरी जो है, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में डी चौक में शोधा और लापता PTI कारकुनान के मामले के पर वजीर आजम और दीगर के खिलाफ FIR की दरख्वास्त 23 दिसंबर को 23 दिसंबर को समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। मेरे लिए ये टॉप स्टोरी है क्योंकि मेरे ख्याल में मैंने नहीं सुना कि वक्त के वजीर आजम के खिलाफ पहले इससे कभी कोई FIR इस नौयत की दर्ज हुई हो। और करप्शन के इल्जामात और दीगर इल्जामात के ऊपर होती रही है, लेकिन इस नौयत की मेरे नॉलेज में नहीं है। अगर है तो नीचे जरूर लिख दीजिएगा। बैरिस्टर गौहर की जानिब से दायर दरख्वास्त पर सेशन जज आजम खान 23 दिसंबर को इब्तदाई समाअत करेंगे। अदालत ने आइंदा समाअत पर शिकायत कुनंदा बैरिस्टर गौहर को भी पेश होने का हुक्म दे दिया। बैरिस्टर गौहर ने मौजूदा हुकूमत के खिलाफ अदालत में दरख्वास्त दायर की, जिसमें वजीर आजम शहबाज शरीफ, वजीर दाखिला मोहसिन नकवी, वजीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़, वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ, IG इस्लामाबाद, DIG ऑपरेशंस, SSP सिक्योरिटी और नामालूम अफराद को भी फरीक बनाया गया है। यह बैरिस्टर गौहर की जानिब से दरख्वास्त दायर की 23 दिसंबर को समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। तारीख में मेरी नज़र में इतनी हाई ऑफिशियल्स के खिलाफ पहली ऐसी कोई दरख्वास्त है। बैरिस्टर गौहर ने अपनी दरख्वास्त में 12 शहीद, गोलियों से जख्मी होने वाले 38 और 139 लापता कारकुनान के नाम भी दरख्वास्त में दर्ज किए। अब ये जो 38 और 139 जख्मी होने वाले 38 और 139 लापता कारकुनान, वो एक फहरिस्त जारी की गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। वो फहरिस्त तो जारी की गई, लेकिन कल रात से एक प्रोपेगेशन शुरू हो गई और टीवी के ऊपर
اب ٹی وی کے اوپر جو انٹرویوز جن لوگوں کے ہو رہے ہیں کیا واقعتاً وہ وہی لوگ ہیں یا پھر پی ٹی آئی نے ویریفائی نہیں کیا یا ان کو ٹیلی فون کے اوپر جو کرائسس سیل تھا ادھر جو فون آتا تھا اسی کو ہی انہوں نے منوان تسلیم کر لیا اور لسٹ بنا لی. وہاں تو کوئی بھی فون کر سکتا ہے. یہ عقل سے کام لیا گیا نہیں لیا گیا. دوسری طرف سے فیکنگ کی جا رہی ہے, اس کو بھی ویریفائی کرنا چاہیے. اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کو مجوزہ اپنا جو لاہ عمل ہے وہ دے دینا چاہیے کہ اصل میں ہو کیا رہا ہے. یہ بات ہم نے پہلے بتا دی تھی, ہمارے بہت سارے دوستوں نے کھل کر بتا دیا تھا کہ آپ کسی بھی قسم کے مسنگ پرسن کی یا زخمیوں کی لسٹ جو ہے وہ آپ ڈرافٹ کرتے ہوئے 10,000 دفعہ خیال کیجئے گا, کیونکہ دوسری طرف سے بندے لا کر کھڑے کر دیے جائیں گے اور کہا جائے گا کہ یہ تو جھوٹ بول رہے ہیں. اور اگر دوسری طرف سے جھوٹ بولا جا رہا ہے تو اس کو آپ جو بندہ آپ کا مسنگ ہے اس کی ڈیٹیلز دیں کہ یار یہ بندہ ہے, اس کا یہ شناختی کارڈ نمبر ہے, یہ چیزیں. اور اگر دوسری طرف سے وہ آ گیا ہے, بندہ پیش ہو گیا ہے, تو پھر آپ کو اپنے عقل کے اوپر ماتم کر لینا چاہیے کہ آپ نے بغیر ویریفیکیشن کے 18 دن ضائع کیے اور اس کے باوجود آپ کے لسٹ کے اندر اگر کوئی فلا ہے تو اس کے ریسپانسبل آپ ہیں, دوسری طرف والے پھر آپ سے زیادہ چالاک ہیں. ٹھیک ہو گیا. اب آ جاتے ہیں, اور یہ ہونا شروع ہو گیا کل سے. اس کے اوپر ہمارے بہت سارے دوست کامنٹ کر رہے ہیں, اس کی تفصیل میں دے دیتا ہوں. جیسے علی زئی نے ایک ٹویٹ کیا ہوا ہے, یہ بلاگر ہیں علی زئی. وہ کہتے ہیں عمران ریاض نے 2 ہفتے پہلے کہا تھا کہ پی ٹی آئی کو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ایک لسٹ جاری کی گئی ہے, جس کے بعد لسٹ میں موجود نام سامنے آ کر کہیں گے ہم تو زندہ ہیں. آج وہ لسٹ سامنے آئی اور مسنگ پرسن ٹی وی پر انٹرویو دے رہے ہیں. لسٹ بنانے اور شائع کرنے والے کو سامنے لاؤ, وہی اصل بندہ ہے. اب یہ اس طرح کے کامنٹس آنا شروع ہو گئے ہیں, تو اس کو ذرا تھوڑا سا کراس چیک کرنے کی ضرورت تھی. اگر آپ نے جلد بازی میں یہ کیا ہے تو آپ نے بہت بڑی بیوقوفی کر ڈالی ہے. خیر اینی ہاؤ, کل رات اچانک سے شناخت پریڈ کے لیے بہت سارے ملزمان کو, وہ جو 26 نومبر کے بعد متعدد جگہوں سے گرفتار ہوئے, ان کو جج صاحب کے پاس پیش کیا گیا. اس کی تفصیلات کیا میں شیئر کرتا ہوں. شناخت پریڈ پر بھیجے گئے 32 ملزمان رات گئے عدالت میں پیش کیے گئے. انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے تمام 32 ملزمان کو دونوں مقدمات سے ڈسچارج کر دیا, یعنی ان کو رہا کر دیا گیا. پولیس نے دوبارہ گرفتار کیا تو پولیس والوں کو ہتھ کڑی لگوا دوں گا, جج ابو الحسنات محمد ذوالقرنین کے اہم ریمارکس. اچھا, اور 24 نومبر جو احتجاج تھا اس کے تناظر میں گرفتار 8 کم عمر کی بچوں کی جو ضمانتیں ہیں وہ بھی منظور کی جا چکی ہیں. 5 بچوں کی رہائی کی روبکار جیل کو بھیجی جا چکی ہے, جبکہ 3 بچوں کی آج جیل روبکار بھیج دی جائے گی. بچوں میں 2 راولپنڈی, 3 افغان, 1 باجوڑ, 1 مردان, 1 کہوٹا سے تعلق رکھتا ہے. جج ابو الحسنات محمد ذوالقرنین نے گزشتہ روز ضمانتیں منظور کی تھی. یہ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ تھی جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا. اب آ جاتے ہیں, مہذب معاشروں کے اندر امپیچمنٹ ہوتی ہے یا مواخذے کی تحریک چلتی ہے. آپ کو یاد ہوگا ساؤتھ کوریا کے اندر کچھ دن پہلے کیا ہوا, جنوبی کورین صدر نے مارشل لاء لگا دیا تھا. پھر وہاں کا جو آرمی چیف تھا اس نے معذرت کر لی کہ میں نے بہت غلط کیا ہے, میں نے عوام کی امنگوں کے برخلاف کام کیا, اس لیے میں معافی بھی مانگتا ہوں اور میں اپنے عہدے سے استعفیٰ بھی دیتا ہوں. اب آج کی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ مارشل لاء کا نفاذ جنوبی کورین صدر کو لے ڈوبا. مواخذے کی تحریک کامیاب ہو گئی ہے, جس نے اٹھا کر پھینک دیا ہے یون سک یول کے خلاف مواخذے کی تحریک میں. 300 اراکین نے حصہ لیا اور حکومتی اراکین نے بھی صدر کے خلاف ووٹ دیا. یہ مہذب معاشروں کے اندر ہوتا ہے. 3rd کلاس چھوٹے معاشروں کے اندر ایسی چیزیں نہیں ہوا کرتی. کچھ وائرل بیانات میں شامل کروں گا یہاں, تو خیر مائٹ از رائٹ والی بات ہے. بیرسٹر غور صاحب فرماتے ہیں بس بہت ہو گیا. وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے معذرت ضائع لگتی ہے, ٹائم معذرت ہو جائے, کیسے کر لیتے ہو یار. بس بہت ہو گیا. ملک کو بہتری کی طرف بڑھانا چاہیے, مذاکرات ضروری ہونے چاہیے. سیاسی مسائل کا حل سیاسی بیٹھک سے ہوتا ہے. رابطے بہترین جا رہے تھے, ایک سطح پر رابطے ختم ہو گئے, امید ہے رابطے دوبارہ بحال ہوں گے. بیرسٹر گوہر کی اہم گفتگو. اس طرح نا وہ جو تھکا ہارا اور ہر طرف سے چاروں شانے چت بزدل شخص بھی چاروں شانے چت ہو کر لیٹتا نہیں ہے جس طرح پی ٹی آئی کا یہ بندہ لیٹا ہوا. یعنی ملتے ترلے کرنے کا اللہ کا واسطہ ہم سے مذاکرات کریں. یار آپ کا کوئی ایک دین ایمان بھی نہیں ہے. آپ کل اسد کیسر صاحب نے جو فلور آف دا ہاؤس پہ کھڑے ہو کر کہا, آپ کو کم از کم اس کو انڈورس تو کرنا چاہیے. آپ لوگوں کو شرم تو آنی چاہیے کہ آپ کس لیڈر کے نظریے کے پیروکار ہیں اور آپ کس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں, اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے ساتھ مذاکرات ہوں گے. بے وقوفی کی حد ہے. آگے آتے ہیں خواجہ آصف صاحب کیا فرماتے ہیں. وہ کہتے ہیں جب تک اسٹیبلشمنٹ سمیت سارے فریق پی ٹی آئی سے مذاکرات پر راضی نہیں ہوتے تب تک مذاکرات نہیں ہو سکتے. یعنی جس سے آپ مذاکرات کرنا چاہ رہے ہیں وہ ادھر سے ٹھلو دکھا رہے ہیں آپ کو, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کا واسطہ ہم سے مذاکرات کر لو. لسٹیں بھی آپ اس طرح کی جاری کر رہے ہو. یار آپ کو شرم بھی نہیں آتی ہے.
اب پھر ہم بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں یہ کیا بات کر دی. اگلا وائرل بیان کیسے کر لیتے ہو یار. احسن اقبال صاحب کہتے ہیں بیرون ملک کوئی بھی پاکستانی اگر مشکل میں ہوگا تو وہ خود کو تنہا نہ سمجھے, اس کے پیچھے اس کا وطن اور اس کی حکومت کھڑی ہے. یہ اپنے لوگوں کو کہہ رہے ہوں گے جن کے ساتھ ٹرولنگ ہوتی ہے کوئی ایسا, باقی پاکستانیوں کی جو حالت ہے ہم نے دیکھ لیا, پاسپورٹ کینسل ہونا, PCL میں نام ڈلنا, بلا بلا 10 چیزیں. بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے لیے ایلن مسک, ڈونلڈ ٹرمپ اور پھر برطانیہ کے وزیر اعظم میرے خیال میں کافی ہے. ہم نے تو کوئی ٹکے کی عزت رکھی نہیں ہے اپنے ملک کی, باقی تو رہ گئی بات ختم. اس سارے معاملے کو بہت سارے ہمارے دوست کامنٹ کر رہے ہیں, لائک عمران ریاض خان, سمیع ابراہیم, صابر شاکر اور حامد میر اینڈ ڈاکٹر شہباز گل, مینی ادرز آلسو. جو اگلا ولاگ ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا, ہو سکتا ہے کہ کوئی بڑی ڈیولپمنٹ پاکستان کے بڑے کونے خدروں سے آ جائے. میں انشاءاللہ اس کی سرچ میں لگا ہوا ہوں, دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.